अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला जो भी इल्म हम हासिल करें वो हमारे लिए नाफ़े हो, नफ़ामंद हो, बेनिफिशियल हो, और उससे हमारे अंदर कोई चेंज आए, कंस्ट्रक्टिव चेंज फॉर द बेटरमेंट, यानी हम बेहतर इंसान बनकर सामने आए, हम रीफ्रेश हो जाएं। जब जैसे आप अपने कंप्यूटर को रीफ्रेश करते हैं ना, तो रीफ्रेश हो जाता है कुछ अमाल से इंसान। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम इतनी दफ़ा दौरे कुरान सुन के फिर वही पत्थर के पत्थर हों, खुदा न खास्ता। तो फिर इस तरह इल्म जो है वो हुज्जत बन जाता है इंसान के ख़िलाफ़, नाऊज़ बिल्लाह। ठीक है ना। हुज्जत हक़ में कब बनेगा? अब हमारे हक़ में हमारे साथ कब खड़ा होगा? जब हमने उसके ऊपर अमल किया होगा। और खुदा न खास्ता ख़िलाफ़ किन लोगों के होगा? जिन्होंने सुना, एक कान से सुना दूसरे से निकाल दिया, उसका कोई असर ही नहीं लिया, इतनी नसीहत ज़ाया कर दी, इतने एफ़र्ट को ज़ाया कर दिया, इतना बड़ा और कदर वाला कलाम था जिसको कदर नहीं दी, तो फिर तो शामत ही आई नहीं हुई ना। अल्लाह ताला माफ़ करे सबको। चलें, अब इन दिनों में हम ऐसे काम सीख रहे हैं जो मैक्सिमम बेनिफिट हमको दे सकते हैं। ठीक है ना। तो आपको आज एक मैं बड़ी मज़े की हदीस सुनाती हूँ। मुझे भी ये, मैंने बुक उठाई तो मैंने देखी, तो मैंने कहा मैं आपको सबको सुनाती हूँ, क्योंकि हम ज़िंदगी में बहुत सारे ऐसे काम कर जाते हैं जो अल्लाह की नज़र में बहुत बुरे होते हैं, लेकिन हमने उनको इग्नोर कर दिया होता है या भुला दिया होता है। हमें पता भी नहीं कि हमारे नामे अमाल में वो पड़े हुए हैं, क्योंकि हम भूल गए करके उनको, और उनका कोई कफ़ारा नहीं अदा किया, उनकी कोई तौबा नहीं की, और या फिर उनको छोटा समझा, उनको बड़ा समझा ही नहीं, और अल्लाह की नज़र में वो बहुत बड़े थे। तो उस सूरत में ऐसी तौबा इस्तिग़फ़ार भी करनी चाहिए और ऐसे अमाल भी करने चाहिए जो कफ़ारा बन जाए बुराइयों को मिटाने का। ठीक है ना, जो बुराइयां मिटा दें और कफ़ारा बन जाए। तो एक ऐसा अमल है जिसमें बड़े फ़ायदे हैं। चलिए देखते हैं वो क्या है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो कोई ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर एक दिन में 100 बार कहे। एक दिन में आप किसी भी नमाज के साथ ये कर लें या किसी भी वक्त कर लें। एक दिन में 100 बार कहे तो ये उसके लिए 10 गर्दनों के आज़ाद करने के बराबर होगा। उसके लिए 100 नेकियां लिखी जाएंगी, उससे 100 बुराइयां मिटा दी जाएंगी। ये कलमा उसके लिए उस दिन शाम तक शैतान से बचाने का ज़रिया रहेगा। और जो अमल लेकर ये शख्स आएगा, यानी ये काम करने के बाद 100 दफ़ा पढ़ने के बाद, उससे बेहतर कोई दूसरा शख्स अमल नहीं लेकर आएगा सिवाय उस शख्स के जिसने इससे भी ज़्यादा उस पर अमल किया हो। यानी जिसने 200 दफ़ा पढ़ लिया, 200 से कौन बेहतर होगा? जिसने 300 दफ़ा ये पढ़ लिया होगा। तो इस हदीस से मालूम हुआ कि ये जो कलमा हमने सीखा है, ये 4 इनामात लेकर आता है बंदे के पास। मेरे पास ये 4 इनाम लेकर आएगा। 10 ग़ुलाम आज़ाद करने का सवाब। आपको पता है कि ग़ुलाम आज़ाद किस पर होता है? ये कफ़ारा किसे? कबीरा गुनाहों पर। कबीरा गुनाहों पर किसी ने ज़िहार कर लिया, किसी ने बड़े गलतियां कर ली, तो फिर उसको कहा जाता था तुम ग़ुलाम आज़ाद कर दो ताकि तुम्हारी जान बख्शी हो जाए। यानी ग़ुलाम आज़ाद करने का अजर पता है क्या है? कि जो शख्स एक मुस्लिम गर्दन आज़ाद कराएगा, अल्लाह ताला उसके हर उज़्व के बदले इस आज़ाद करने वाले के उज़्व को आज़ाद करेगा। क़यामत के दिन उसका, यानी हाथ के बदले हाथ, चेहरे के बदले चेहरा, हत्ता कि उसकी शर्मगाह को भी उसकी शर्मगाह के बदले आज़ाद करेगा। क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हानहू ताला बख्श देगा, हमारा जिस्म महफूज हो जाएगा एक बंदे को आज़ाद करने के बदले में। यहाँ पर आपको 10 ग़ुलाम आज़ाद करने का सवाब मिल रहा है सिर्फ 100 दफ़ा पढ़ने की वजह से। और आपको पता है कि कितनी ज़िंदगी में हम ऐसे गुनाह कर दिए होते हैं जो बड़े होते हैं और जिनके बीच में ये आता है कि ग़ुलाम आज़ाद करना हो, और हमने कभी किया ही नहीं, ना उसको कभी सोचा। तो हो सकता है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इस अमल के बदले में ये कफ़ारा कबूल कर ले। उन अमाल, वो गलतियाँ जो हमसे हुई उनके बदले में ये कफ़ारा बन जाए। फिर दूसरा ये कि 100 नेकियां लिखी जाती हैं। अब ये नेकियां कौन लिखवा रहा है? ये जो कलमा है ना, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये अफसल तरीन कलमा है जो हम कह रहे होते हैं अपनी ज़ुबान से। इसका अजर और सवाब
ان امیجنیبل ہے. تو جو لکھوانے والا ہے نا وہ ملک الملیک ہے، بادشاہوں کا بادشاہ، وہ اپنی شان کے مطابق دیتا ہے. ہم $1 کے بدلے $1 کی چیز دیتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ایسے نہیں کرتے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنی شان کے مطابق دیتے ہیں. تو وہ کیسی اور کس طرح کی نیکیاں لکھائیں گے کہ ہم جائیں گے تو ہم حیران ہی رہ جائیں گے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ اتنا بڑا اجر میں نے تو کبھی سوچا ہی نہیں تھا. پھر تو میں نے کتنی باتیں فضول کی، کتنی دفعہ میں خاموش ہی رہی اور میں نے کچھ بھی نہیں بولا. اس سے اچھا یہ نہیں تھا کہ میں یہ 100 دفعہ کہہ لیتی. پھر آن ٹاپ آف دیٹ ان 2 چیزوں کے علاوہ کیا ہوگا، 100 برائیاں مٹ جائیں گی. ہمیں کیا پتا کہ کون کون سی برائی اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے نامہ اعمال میں سے مٹا دے گا. جو بڑی گھناؤنی ہوگی، جو بڑی خراب ہوگی، جو بہت بری ہوگی، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو مٹا دے گا. کیسی ہماری شان ہوگی کہ ہمارا صفائیاں بھی ہو رہی ہیں، انعام بھی مل رہے ہیں، اور ایسے انعام اور جو ہم نے کبھی سوچے بھی نہیں. اور پھر یہ کہ صبح سے شام تک شیطانی حملوں سے میں حفاظت میں رہے گا. شیطان میری پیاری بہنوں ہم سے ہر غلط کام کروا لیتا ہے. حسد کرواتا ہے، غیبت کراتا ہے، چغلی کراتا ہے، وسوسے ڈالتا ہے، برے گمان ڈالتا ہے، برے اعمال کرواتا ہے. ہم اپنے آپ کو نیک سمجھ رہے ہوتے ہیں لیکن ہمارے ہاتھ سے بڑی بڑی برائیاں کروا جاتا ہے، اور ہماری نظر میں کہتا ہے چھوڑو، اللہ غفور الرحیم ہے، بخش دے گا. تم نے کون سا برا کیا؟ اس نے تمہارے ساتھ برا کیا، تم نے اس کے ساتھ کر دیا، تو کیا برا ہوا؟ تو شیطان ہمارا دشمن ہے. وہ ہر اچھی چیز کو برا کر کے ہم کو دکھاتا ہے اور ہر بری چیز کو اچھا کر کے دکھاتا ہے. اور ہم اکثر و بیشتر، خدا نخواستہ اللہ تعالیٰ معاف کرے، ہم اس کی بات مان جاتے ہیں. تو اس کے حملوں سے محفوظ ہو جائیں گے ہم. کیا زبردست ہمارا دن گزرے گا، اور کیا ہمارے لیے نیکیوں کے دروازے کھلیں گے کہ اگر شیطان ہی ہمارے پیچھے نہیں پڑا ہوا تو نیکیاں تو ہمارے لیے آسان ہوگی نا میری پیاری بہنوں. تو آپ یہ سوچیں کہ یہ کلمہ تو آپ دن میں 100 دفعہ نہیں، 400 500 دفعہ بھی پڑھ سکتی ہیں. ٹھیک ہے، چلے ایک دفعہ پھر یہ کلمہ دہرا لیتے ہیں تاکہ ہم کو یاد رہ جائے. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک وَلَهُ الْحَمْدُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کی نیکیاں قبول کرے. میری پیاری بہنوں، جیسا کہ میں نے ابھی آپ کو چھوٹا سا کلپ بھیجا تھا کہ یہ جو آخری 10 راتیں ہیں نا، اس میں آپ نے پتہ ہے کیسے الرٹ رہنا ہے. جیسے کبھی امیزون سے آپ کا کوئی پارسل آ رہا ہو نا، میں بچوں کو اکثر دیکھتی ہوں کہ وہ جب ان کا پارسل آنا ہوتا ہے تو وہ ویسے تو بے فکر ہو کے، بے سود ہو کے سوئے ہوتے ہیں، لیکن جس دن پارسل آنا ہوتا ہے تو ڈور بیل کے اوپر بھی ان کے کان لگے ہوتے ہیں اور ٹیلی فون بھی انہوں نے کھول کے رکھا ہوتا ہے. ٹیلی فون کے اوپر چیک کر رہے ہوتے ہیں کہ کس کس جگہ پر پہنچا ہے وہ پارسل ان کا. تو جب آپ کسی کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں کہ کسی نے آپ کو قیمتی چیز دینی ہے، تو آپ کا کان، آپ کی آنکھیں، آپ کا دماغ ہوش مند رہتا ہے اور آپ کو پکا یقین آپ کر لیتے ہیں کہ آپ مس نہ کر جائیں یہ چانس. ایسا نہ ہو کہ باہر وہ ڈبہ رکھ کے لے کر جائے اور کوئی اور اٹھا کے لے جائے، ہے نا، یا پھر میں مس کر دوں وہ چانس اور وہ واپس چلا جائے اور پھر مجھے مصیبت ہو اس کو ڈھونڈنے کی. تو ایسی ہی میری پیاری بہنوں 10 راتوں میں عبادت کرنی ہے، لیلۃ القدر کو ڈھونڈنا ہے، بے فکر نہیں ہونا، بے پرواہ نہیں ہونا. ایک دفعہ یہ رات مل گئی صحیح، 1000 مہینوں سے بہتر ہے. 1000 مہینے کھڑے ہو کے کون عبادت کرتا ہے؟ کون اتنے صدقہ خیرات کرتا ہے؟ پوری نمازیں ہم نے اپنی زندگی میں کیا ہر فرض نماز کو وقت پہ پڑھا ہے؟ نہیں. بہت ساری غلطیاں ہیں، بہت ساری کوتاہیاں ہیں، بہت سے فرائض میں ہم نے ڈنڈی ماری ہوئی ہے. تو اب کیا یہ ایک رات کا اجر یہ مالک الملیک ہی دے سکتا ہے میری بہنوں؟ یہ بادشاہوں کا بادشاہ ہی دے سکتا ہے، یہ کوئی اور نہیں دے سکتا. تو کوشش کریں کہ بس جو اب باقی رہ گیا اس میں ہی دعا کر لیں اور اس میں ہی الرٹ ہو جائیں، اور پوری کوشش کریں کہ اچھی سی عبادت کریں، ہوش مند عبادت کریں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے محبت کے ساتھ باتیں کریں، رو رو کے اللہ تعالیٰ سے آخرت کا اجر اور ثواب مانگ لیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے چہرے کا دیدار مانگ لیں، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ مانگ لیں، جنت الفردوس الاعلیٰ میں. بڑی بڑی چیزیں مانگیں میری پیاری بہنوں، چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ کو جھونگے میں مل جانی ہیں، وہ بھی مانگیں. میں نہیں کہتی کہ نہ مانگیں. بچوں کی اصلاح مانگیں، ان کے نیک زوج مانگیں،
رزق حلال مانگیں، سب کچھ مانگیں، لیکن فوکس آپ کا کس پہ ہونا چاہیے؟ آخرت پہ، ابدی زندگی پہ۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کی دنیا اور آخرت کی بھلائیاں اللہ تعالیٰ ہم کو عطا کرے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ بے شک اس چیز پر قدرت رکھتا ہے کہ وہ دونوں جہانوں کی بھلائیاں ہم کو عطا کرے۔ اللہ تعالیٰ ہماری ساری دعاؤں کو قبول کرے، ہماری غلطیوں سے کوتاہیوں سے درگزر کرے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے دل جوڑ دے اور خیر خواہ بنا دے۔ جو بندہ ہمارے قریب سے بھی گزر جائے وہ ہماری خیر پا کر جائے، ہماری مسکراہٹ اس کا استقبال کرے، ہمارے مال سے اس کا مدد ہو جائے، ہمارے اچھے مشورے سے اس کی زندگی بدل جائے، ہماری نصیحت سے وہ سیدھے راستے پر آ جائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم کو خیر خواہ بنا دے ہر ایک کا، اور اللہ اس نیکی کو صرف اور صرف اپنے لیے خالص کر کے اس کو قبول کر لے۔ آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔